نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah Al Maidah, Ayat number 57, Raku number 9. Ya ayyuhallazina amanu, ay logo jo iman lai ho, la tattakhizu, ha dal wao, fail nahi hai, jama ko na tum pakdo. Na tum pakdo, na tum banao, kinko? Allazina taghazu dinakum huzua. Un logo ko jinhone pakad liya, bana liya, unke din ko, tumhare din ko, dinakum, tumhare din ko, huzuan, ha, za, ya, Urdu ka laf? استہزہ مذاق اڑانا انہوں نے بنا لیا ہے پکڑ لیا ہے تمہارے دین کو ایک مذاق وَلَعِبًا لَامْ عَيْنْ بَا کھیل تماشا ایک یا کوئی کھیل آپ کو پتا ہے کہ جب تنوین آ جاتی ہے تو اس کا ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں ایک یا کوئی کھیل مِنَ الَّذِينَ ان لوگوں میں سے جو اُوتُ الْكِتَابَ حمزہ تایا دینا لینا اُوتُ انہوں نے دیا ہے ہاں نہیں دیکھیں پہلے کیا آ رہے پیش کیا مطلب ہوگا وہ دیئے گئے ہیں معروف نہیں ہے مجہول ہے ان لوگوں سے جو دیئے گئے ہیں الْكِتَابَ کتاب مِن قَبْلِكُمْ پہلے سے تمہارے وَالْكُفَّارَ اور کافروں کو اَوْلِيَاءَ دوست ولی کی جمع اولیاء وَاتَّقُ اللَّهَ امر ہے جمع کو اور تم تقویٰ کرو ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیز کاری کرو اللہ کی اِن قُنْتُم مُؤْمِنِين اگر ہو تم ایمان لانے والے حمزہ میم نون مؤمن امن سے ایمان لانے والا مؤمنین اس کی جمع یہ اسم ہے یہ فعل نہیں ہے اس کا ترجمہ وہ ایمان لاتے ہیں نہیں کیا جائے مؤمنین ایمان لانے والے وَإِذَا اور جب نَادَئِتُم ندا کہتے ہیں پکار کو جب پکارتے ہو تم ندا لگاتے ہو تم فعال تم کے وزن پر جب ندا لگاتے ہو تم پکارتے ہو تم کدھر الی الصلاۃ طرف نماز کے اتخذوها وہ پکڑ لیتے ہیں وہ بنا لیتے ہیں ہا اس کو ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے نماز کی طرف نماز کیسے ہے مؤنث کیسے پتا چل رہا ہے؟ گولتا اس کے مؤنث ہونے کی علامت ہے وہ پکڑ لیتے ہیں اس کو وہ بنا لیتے ہیں اس کو حزوا ولعبا ایک کھیل اور ایک تماشا ذالکا یہ بِأَنَّهُمْ سات انہ کے بے شک ہم وہ قومن ایک قوم ہیں لا یعقلون نہیں وہ عقل رکھتے قل کہہ دیجئے امر واحد کو مذکر کو یا اہل الکتابی اے اہل کتاب حل کیا تنقمونا نون قوف میم اردو کا لفظ انتقام کیا تم انتقام لیتے ہو مننا ہم سے اللہ
مگر ان آمنا باللہ, یہ کہ آمنا ہم ایمان لائے ہیں, ساتھ اللہ کے, وما انزلا, اور جو اتارا گیا, اترا نہیں اتارا گیا, الینا طرف ہمارے, وما انزل من قبل, اور جو اتارا گیا پہلے سے, وَأَنَّا, اور کے بے شک, اَكْثَرُكُمْ كَافْتَرَا, کسرت قصیر اکثر, اور اکثر ان میں سے فاسقون, فسق کرنے والے ہیں. دورالے, میں نے آپ کو بہت دفعہ اس چیز کی نشاندہی کی ہے کہ عربی زبان میں جو فا سے شروع ہونے والے حروف ہیں وہ کیا کرتے ہیں, سیپریٹنگ ورڈز ہیں, جدا کرنے والے, پھاڑنے والے, الگ کرنے والے حروف, فرقا, فسقا, فجرا, مختلف الفاظ تھے نا, تو لہٰذا فاسقون اللہ کی اطاعت سے کٹ کے الگ ہونے والے, اللہ کی سرکشی کرنے والے. فاسین کاف, فائل کیا ہوگا, فاسق, اور فاسق کی جمع فاسقون. قل, کہہ دیجئے, حل, کیا, انبئکم, نون با حمزہ, خبر, نبی کس کو کہتے ہیں, خبر دینے والا, آ, کیا, انبئکم, میں خبر دوں تم کو, بشرن, ساتھ شر کے, من ذالکا, اس کے, مصوبتن عند اللہ, ٹھکانہ, جزا, بدلہ, پاس اللہ کے, انہی سے بہتر بدتر ٹھکانہ اللہ کے پاس کیا ہے, من لعنہ اللہ, جس پر لعنت ہو اس پر اللہ کی, جس پر لعنہ اللہ, لعنت کرے اس پر اللہ, لعنہ فعلا کے وزن پر, اس پر اللہ, وغضب علیہ, اور وہ غضبناک ہو اوپر اس کے, وجعل, اور اس نے بنا دیا, منہم, ان میں, القردتا, بندر, والخنازیر, خنزیر کی جمع خنازیر, اور بندر, بندر اور خنزیر, وعبد الطاغوت, اور بندے طاغوت کے, طاغوت کا روٹ ورڈ طاغین, یا اردو کا کون سا لفظ ہوگا, طغیان, مطلب سرکشی کرنا, حد سے بڑھ جانا, سرکشی کرنا, اور بندے طاغوت کے, اولائکا, یہی وہ لوگ ہیں, شر مکانا, بہت برے مکان میں, بہت برے ٹھکانے میں, وَأَزْوَلُّ, اور زیادہ بھٹکے ہوئے, زوت لام لام, انسوائے سبیل, سیدھے راستے سے, وَإِذْ, اور جب, جَاؤُكُمْ, آ جاتے ہیں پاس تمہارے, قَالُوا, وہ کہتے ہیں, آمنا, ہم ایمان لائے ہیں, وقد, اور یقیناً, داخلوا بالکفر, وہ نکلتے ہیں ساتھ کفر کے, وہ داخل ہوتے ہیں ساتھ کفر کے, داخلوا, وہ داخل ہوتے ہیں ساتھ کفر کے, وہم, اور وہ, قد خرجوا بھی ہے, یقیناً, قد کا مطلب یقیناً, خرجوا, وہ نکلتے ہیں, بھی ساتھ اس کے, یہاں پر ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, کفر کے ساتھ, کیونکہ وہ کفر ہی کے ساتھ آتے ہیں اور کفر ہی کے ساتھ نکلتے ہیں. واللہ, اور اللہ, اعلم, زیادہ جانتا ہے, بما کانوا یکتمون, ساتھ جو وہ ہے, یکتمون, یا وہ کے لیے, واؤنون جمع کے لیے, روٹ ورڈ نکالے, کاف تا میم, دانستہ, چھپانا,
جانتے بوجھتے دانستہ کسی چیز کے نقص اور عیب کو چھپانا. ساتھ جو وہ تھے وہ چھپاتے. وَتَرَا اور تم نے دیکھا, قصیرن بہت سو کو, کافتارا منہم ان میں سے, یسارعونا سین را عین. اللہ کی صفت ان اللہ سریع الحساب, اللہ اسرع الحساب. سین را عین اردو کا لفظ سرعت. وہ جلدی کرتے ہیں, فی الاسمی بیچ گناہ کے, والعدوانی اور زیادتی کے. وَأَقْلِهِمْ وَسُحْتِ اور کھانا ان کا, حمزہ کاف لام, اور کھانا ان کا, السحت حرام. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. بِسَ کے بعد جب ما آتا ہے تو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں, اس کا مطلب صرف برا نہیں, بہت برا ہو جاتا ہے. لام کا مطلب لا البتہ, بِسَمَا بہت برا ہے جو, ماں کا مطلب جو ہی رہتا ہے لیکن بیسا کے بعد جب ماں آتا ہے تو بیسا کا مطلب بہت برا ہو جاتا ہے. البتہ بہت برا ہے جو, کانو یعملون جو وہ ہیں یا جو وہ تھے, وہ عمل کرتے تھے. لولا کیوں نہیں, ینہاہم نون ہایا وہ روکتے ان کو, الربانیون رب والے, ربانی ان کے علماء, والاحبار احبار کا روٹ ورڈ حابارا ہے, اور ان کے مشائخ, ان کے علماء, ان کے درویش. حبر کہتے ہیں بہت بڑے عالم کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے حبر الامہ کون ہے, کس کو لقب ملا ہوا حبر الامہ کا؟ حضرت عبداللہ بن عباس. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں کتنے موقع پر ان کے لیے دعا بھی کی ہے نا. احبار کو حبر سے یاد رکھیے گا. حبر کا مطلب عالم, سکالر. حبر الامہ سکالر آف دا امہ. اور ان کے علماء, عن قولہم ان کے قول سے, کون سا قول؟ الاسمی گناہ کا, والاقلہم والسحت اور کھانا ان کا حرام. یعنی ان کے عالم ان کو حرام کھانے سے روکتے کیوں نہیں ہیں؟ لبئس ما کانوا یصنعون, البتہ بہت برا ہے جو وہ کیا کرتے ہیں. یا تو وہ کے لیے واؤنون جمع کے لیے, بیچ میں سے روٹ پر نکالے, سواد نون عین. اردو کا کوئی لفظ ہے؟ صنعت بنانا. صنعت کیا کرتا ہے؟ مینوفیکچرنگ کرتی ہے نا, بناتی ہے. جو وہ تھے وہ بناتے تھے یا وہ بناتے ہیں. وقالت الیہود اور وہ کہتے ہیں یہود, ید اللہ مغلولہ ہاتھ اللہ کے, ہاتھ اللہ کا, مغلولہ باندھا جانے والا. اس میں میم والے کی علامت سے آ رہے اور لام کے بعد یہ جو تا ہے یہ کس لیے ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جسم کے وہ اعضاء جو پیئرز کی شکل میں ہیں, دو دو ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں؟ مونس. آنکھیں دو, کان دو, ہاتھ دو, پاؤں, ٹانگیں, بازو, گھٹنے, کونیاں, یہ سب کیا ہیں؟ مونس ہیں. اس لیے اس کی صفت کیسے بتائی جا رہی ہے؟ مغلولہ گولتا کے ساتھ. غلط باندھ دیے گئے ہیں, باندھے نہیں ہیں, باندھ دیے گئے ہیں. غائن کے اوپر پیش ہے نا مجھول کی شکل میں. ایدیہم ہاتھ ان کے, واللعنو انہوں نے لعنت کی ہے؟ نہیں. لام کے اوپر پھر پیش ہے. لعنت کیے گئے ہیں, باندھ دیے گئے ہیں ہاتھ ان کے, اور وہ لعنت کیے گئے ہیں, بما قالو سچ انہوں نے کہا, بلکہ یداہو ہاتھ اس کے, کس کے؟ وہ کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف جا رہی ہے. ہاتھ اس کے,
Mabusutani ba sin to. Allah ki sift ba sit. Allahu yubsitu. Allah hai wo daraz karta hai. Mabusutani daraz kiye jaane wale. Aur tani hai tasniya ke liye. Yunfiqu wo kharch karta hai. قَيْفَ يَشَاءُ جس طرح وہ چاہتا ہے وَلَا يَزِيدَنَّا اور البتہ ضرور وہ بڑھا دے گا ضرور وہ زیادہ کر دے گا البتہ کہاں سے آ رہا ہے لام سے ضرور اور تاقید کہاں سے نون مشدد البتہ ضرور وہ زیادہ کر دے گا بڑھا دے گا قَسِيرًا مِّنْهُمْ بہت سو کو ان میں سے مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ جو اتارا گیا طرف آپ کے قاف کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے میں رب پی کا تیرے رب سے تُعْيَانًا تُعْغَيْن یا ایک سرکشی میں وَقُفْرًا اور قُفر یا انکار میں وَا اور القینا لام قوفیا ڈالنا گرانا پھینکنا اور ملاقات کرنا بھی اسی سے یہ ہے لیکن یہاں پر کیا مطلب ہوگا اور ڈال دیا ہم نے اللہ نے ڈال دیا نا دعوت اور ڈال دیا ہم نے بینہم درمیان ان کے العداوہ دشمنی والبغضاء اور بغض کب تک الی یوم القیامہ طرف قیامت کے دن تک کلما جب کبھی اوقدو آخر والا واو الف تو جمع کے لیے روٹ ووٹ کیا نظر آ رہے واو قاف دال وقدا جلانا ایندھن وقودہ الناس والحجارہ عدت للکافرین ایندھن ہوں گے اس کا انسان اور پتھر پڑھا ہے نا پیچھے سورہ بقرہ میں واو قاف دال جب کبھی وہ جلاتے ہیں یا جب کبھی انہوں نے جلایا نارن ایک یا کوئی آگ جب کبھی انہوں نے جلایا نارن ایک آگ للحربی حرابا واسطے جنگ کے ابھی میں نے پیچھے آپ کو محراب کا مطلب بتایا تھا آطفا آہا بجھا دیتا ہے اس کو اللہ آطفا آہا بجھا دیتا ہے اس کو اللہ وَيَسْعَوْنَا سِين عَيْن يَا سَعِي دوڑ دوب کوشش بھاگ دوڑ ایفٹ کرنا to struggle to strive يَسْعَوْنَا وہ کوشش کرتے ہیں بھاگ دوڑ کرتے ہیں صحیح کرتے ہیں اس کو کیسے یاد رکھیں گے صفا مروہ کے درمیان صحیح ہوتی ہے اس میں کیا کر رہے ہوتے ہیں بھاگ رہے ہوتے ہیں نا وہ صحیح کرتے ہیں وہ دوڑ دوب کرتے ہیں فی الارضی زمین میں فسادن ایک یا کسی فساد کی واللہ لا يحب المفسدین اور اللہ نہیں وہ محبت کرتا ہا بابا دانا محبت بھی کیا ہوتی ہے دانے کی طرح دل میں ڈالی جاتی ہے نہیں وہ محبت کرتا المفسدین فساد کرنے والوں سے مفسد روٹ ورڈ فا سین دال اب پھر کیا ہے فا والا ورڈ ہے نا سپلٹنگ ورڈ ہے فا سین دال فائل فاسد اور مفسدین جمع میں آ جائے گا مفسد اور فساد کرنے والوں کی جمع مفسدین ولو انا اور کہ بے شک اہل الکتابی اور اگرچہ کہ بے شک اہلِ کتاب آمنو وہ ایمان لے آتے واتقو اور وہ تقویٰ کرتے لکفرنا البتہ دور کر دیتے ہم انہم ان سے سیئاتہم برائیاں ان کی وَلَا أَدْخَلْنَاهُمْ اور البتہ داخل کرتے ہم ان کو
اور میں یہ بات آج کل بار بار آپ کو ہائی لائٹ کرتی ہوں کہ اب پورا ورڈ کا ترجمہ پورے الفاظ پر مشتمل ہے. اگر اس کے ترجمے میں البتہ نہیں آئے گا یا ہم نہیں آئے گا تو آپ کا ترجمہ جو ہے وہ ناقص ہے. میں بتا چکی ہوں ٹیچرز کو اس میں آدھے نمبر کاٹے جائیں گے. پورا ترجمہ بولیں اور البتہ داخل کرتے ہم ان کو. ویسے بھی عربی کی جامعیت کا احساس ہوتا ہے نا جو آج میں آپ سے بات کر رہی تھی. جنات النعیم باغات میں نعمتوں والے. ولو انہم اور اگرچہ بے شک وہ. اقام التورات قام یقام وہ قائم کرتے تورات. والانجیل اور انجیل. وما انزل الیہم من ربہم اور جو اتارا گیا طرف ان کے رب سے. یعنی اگر اہل کتاب اپنی کتابیں قائم کرتے نا تو پھر کیا ہوتا. لا قالوا البتہ وہ کھاتے. حمزہ قاف لام. البتہ وہ کھاتے من فوقہم اوپر سے ان کے. ومن تحت ارجلہم تحت تا ہا تا. اردو میں کہتے ہیں نا ما تحت کا کیا مطلب ہوتا ہے جو نیچے. سبارڈینیٹ کو کہتے ہیں. اردو اور عربی زبان بہت زیادہ ملتی ہے. وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ اور نیچے سے. أَرْجُلِهِمْ رَا جِيم لَام تو ورڈز کا روٹ ورڈ ہے. مرد کے لیے بھی یہی آتا ہے اور پاؤں کے لیے بھی آتا ہے. نیچے سے ان کے پاؤں کے. مِنْهُمْ ان میں امتن ایک امت ایک گروہ کوئی گروہ. مُقْتَصِدَةٌ قَوْف سواد دال سیدھی راہ والی سیدھے مقصد والی سیدھے راہ والی سیدھے ارادے والی. وَقَسِيرٌ مِّنْهُمْ اور بہت سے ان میں سے. سَاءَ برا ہے. مَا يَعْمَلُونَ جو وہ عمل کرتے ہیں. یا ایھا الرسول اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بلغ امر ہے اور لام کی شد حکم اور آرڈر کے اہتمام کو اس کے لزوم کو اس کی تکمیل کو پرسیجن کو پرفیکشن کو لام کی تاکید سٹریسلی بتا رہی ہے. بلغ پہنچا دے. با لام غین تم پہنچا دو. فعل امر ہے کس کو. واحد کو مذکر کو. ما انزل الیک جو اتارا گیا طرف آپ کے. کس کی طرف سے. من ربک تیرے رب کی طرف سے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ اور اگر نہیں تو کرے گا. فَمَا بَلَعْتَ پس نہیں تو نے پہنچایا. فَعَلْتَ کے وزن پر بَلَعْتَ پس نہیں تو نے پہنچایا. رِسَالَتَهُ رَوْسِن لام بھیجنا. اردو کا لفظ ارسال کرنا رسول مرسل سب اسی سے ہیں. پس نہیں تو نے پہنچایا پیغام اس کا. وَاللَّهُ اور اللہ. يَعْصِمُكَ عَيْن سواد میم اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت. عاصم بچانے والا. اور اللہ وہ بچا لے گا تجھ کو. مِنَ النَّاسِ لوگوں سے. اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ لَا يَحْدِ الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ نہیں وہ ہدایت دیتا کافروں کی قوم کو. قُلْ کہہ دیجئے. يَا أَهْلَ الْكِتَابِ اے اہلِ کتاب. لَسْتُمْ لَيْسَا کا مطلب ہوتا ہے نہیں. میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ تین ورڈ جو حروفِ علت ہیں حمزہ واو یا. یہ بنیادی طور پر روٹ ورڈ میں ہوتے ہیں اور کئی دفعہ وہ روٹ ورڈ میں سے حرف میں غائب ہو جاتے ہیں اور کبھی ایک کی جگہ دوسرا آ جاتا ہے. اصل ورڈ کیا تھا لیسا یا بیچ میں سے نکل گیا. لستم نہیں ہو تم. علا شین اوپر کسی چیز کے. حتی یہاں تک کہ. یقیم التوراتا وہ قائم کریں. تقیم التوراتا تم قائم کرو تورات کو. والانجیلا اور انجیل کو. وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَبِّكُمْ اور جو اتارا گیا طرف تمہارے رب سے.
وَلَا يَزِيدَنَّا ذَا حَمْزَا دَال زَادَ زیادہ دونوں اسی سے ہی ہیں اور البتہ ضرور وہ زیادہ کرے گا قصیرم بہت سو کو منہم ان میں سے مَا اُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ جو اتارا گیا طرف تمہارے رب سے کس چیز میں زیادہ کرے گا طغیانا وکفرا سرکشی میں اور کفر میں فلا تأسا بس نہ تم غم کرو بس نہ تم مایوس ہو جاؤ علی القوم الکافرین اوپر کافر قوم کے ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وَالَّذِينَ هَادُوا اور وہ لوگ جو یہودی ہیں وَالصَّابِئُونَ اور صَابِ وَالنَّصَارَ اور نَصَارَ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ جو کوئی وہ ایمان لائے گا اللہ پر اور ساتھ آخرت کے دن پر وَعَمِلَ صَالِحًا اور صرف ایمان نہیں لائے گا اور کیا کرے گا اور وہ عمل کرے گا صَاد لام حا اچھے فَلَا خَوْفٌ پس نہیں کوئی خوف عَلَيْهِمْ اوپر ان کے وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ اور نہ وہ بریک اپ کریں یا وہ کے لیے وَانُون جمع کے لیے بیچ میں سے روٹ ورڈ حَزَنُون حزن کہتے ہیں غم کو اور نہ وہ غمگین ہوں گے لَقَدْ البتہ یقیناً اخذنا پکڑا ہم نے روٹ ورڈ کیا ہے خَوْضَ الْوَاو مِيثَاقَ وَاو ثَاقَاف پکا کرنا پختہ کرنا باندھنا میثاق پکا عہد بنی اسرائیل بنی اسرائیل سے وَأَرْسَلْنَا اور بھیجا ہم نے إِلَيْهِمْ طرف ان کے رسولن کچھ رسول کلما جب کبھی جاہم آ گیا پاس ان کے رسولن کوئی رسول یا ایک رسول بیما ساتھ جو لا تہوا ہوا کہتے ہیں خواہشات نفس کو اچھا لگنا to like, to appreciate, to desire ساتھ جو نہیں وہ اچھا لگا ساتھ جو نہیں وہ اچھا لگا انفسہم نفسوں کو جانوں کو دلوں کو ان کی فریقن ایک فریق یا کوئی فریق کذبو انہوں نے جھٹلا دیا وفریقن یقتلون اور ایک گروہ وہ قتل کرتے ہیں اور یہ سارا کچھ کر کے کیا کرتے ہیں وَحَاسِبُ حَاسِن بَا گمان کرنا خود سے خود قیافہ قائم کرنا رائے قائم کرنا اور انہوں نے گمان کیا اللہ تَقُونُ فِتْنَةٌ یہ کہ نہیں ہوگا کوئی فتنہ اللہ ان اور لا کو ملا کے یہ کہ نہیں تَقُونُ وہ ہوگا فتنةٌ کوئی فتنہ فَعَمُو پس وہ اندھے بن گئے وَصَمُّوا اور وہ بہرے ہو گئے سُمَّتَابَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ پھر متوجہ ہوا اللہ اوپر ان کے سُمَّعَمُوا پھر وہ اندھے بن گئے وَصَمُّوا اور وہ بہرے بن گئے قَسِيرٌ مِّنْهُمْ بہت سے ان میں سے وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ اور اللہ دیکھنے والا ہے ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں لقد البتہ یقیناً کافر اللذین کفر کیا ان لوگوں نے جو یا جنہوں نے قالو کہا ان اللہ بے شک اللہ ہوا المسیح ابن مریم وہ مسیح ابن مریم یا بیٹا ابن مریم کا یہ آپ کے سوال کا جواب یہی پہ یار ہے نا آپ جو کہہ رہی تھی کہ ان کا معاملہ کیا ہوگا کہ لوگوں نے کہا کہ وہ ابن مریم جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں وَقَالَ الْمَسِيحُ
اور کہا عیسیٰ علیہ السلام نے, حضرت مسیح علیہ السلام نے, یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, اعبد اللہ, عبادت کرو اللہ کی, ربی, رب ہے میرا, وربکم, اور رب ہے تمہارا, انہو, بے شک وہ, من یشرک, جو وہ شریک کرے گا, جس نے وہ شرک کیا, باللہ ساتھ اللہ کے, فقد, بس یقیناً, حرم اللہ علیہ الجنہ, حرام کر دیا, اور حرام کا انداز نظر آ رہا ہے نا راکی شد سے, حرام کر دیا ہے اللہ نے اوپر اس کے جنت, وَمَأْوَاهُ النَّارِ, اور ٹھکانہ اس کا, حمزہ واو یا, مَأْوَا اسم ظرف ہے, اسم ظرف مقام ہے, ٹھکانہ اس کا, رہنے کی جگہ اس کی, النارو آگ, اور یہ نارو نہیں ہے, النار ہے, خاص آگ ہے, وَمَا لِظَالِمِينَ مِنْ انصار, اور نہیں واسطے ظالموں کے کوئی, انصار, نون صادرہ, مددگار, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا, البتہ یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا, اِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ سَلَاسَ, بے شک اللہ تیسرا ہے تین کا, ثالثُ تیسرا ہے, ثلاثتٍ تین کا, وَمَا مِنْ إِلَاهٍ, اور نہیں کوئی الہ, اِلَّا إِلَاهُ وَاحِدٌ, مگر الہ ایک, وَإِن لَمْ يَنْتَحُ, اور اگر نہ وہ باز آئے, نون ہا یا, عَمَّا يَقُولُونَ, سے جو وہ کہتے ہیں, لَيَمَسَّنَّا, میم سین سین, مس کرنا, ٹچ کرنا, چھونا, لام اور نون مشدد تاکید کا حوالہ, البتہ ضرور وہ چھوئے گا, البتہ ضرور وہ چھوئے گا, وہ ضرور پہنچے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفرو کفر کیا, منہم, ان میں سے, عذاب ان علیم, ایک عذاب دردناک, حمزہ لام میم, افلا یتوبون الاللہ, کیا پس نہیں, یتوبون, تابا یتابو, رجوع کرنا, پلٹنا, متوجہ ہونا, یا توبہ کرنا, کیا پس نہیں وہ توبہ کرتے, وہ رجوع کرتے, وہ پلٹتے, اللہ ہی طرف اللہ کے, وَيَسْتَغْفِرُونَهُ, غَيْن فَارَا, بخشش, یا وہ کے لیے, سین اور تا طلب کرنے کے لیے, واو اور نون جمع کے لیے, ہو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف, کیا پس نہیں وہ توبہ کرتے طرف اللہ سے اور وہ بخشش طلب کرتے اس کی, وہ بخشش طلب کرتے اس کی, حالت گزر چکی, من قبلہ الرسل, سوری, واللہ غفور الرحیم, اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے, مل مسیح ابن مریم, نہیں مسیح ابن مریم, الا رسول, مگر ایک رسول, قد, یقیناً, خالت, گزر چکی, روٹ پڑ کیا ہے, خالام واو, پھر وہی حروف علت میں سے واو آف ہے, من قبلہ الرسل, گزر چکے پہلے سے ان کے رسول, وَأُمُّهُ صُدِّقَ, اور والدہ ان کی کیسی تھی, سچ بولنے والی, سچی, کانا, وہ دونوں تھے, یا کولانی, وہ دونوں کھاتے تھے, اطعام, کھانا, انظر, تم دیکھو, قیفا, کس طرح, نبینو لہم, بیانون, کھولنا, ظاہر کرنا, واضح کرنا, بیان بھی سی صحیح ہے,
کس طرح ہم بیان کرتے ہیں لاہم واسطے ان کے الآیاتی نشانیاں سم منظر پھر تو دیکھ انا یؤفکون کدھر سے کہاں سے یؤفکون حمزہ فا کاف وہ بہکتے ہیں یا وہ بہکاتے ہیں بہکائے جاتے ہیں قل کہہ دیجئے اتعبدون من دون اللہ کیا تم عبادت کرتے ہو اس سے سوائے اللہ کے ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا جو ما جو لا نہیں یملکو وہ اختیار رکھتے لکم واسطے تمہارے ضرن کسی نقصان کی ولا نفعن کسی فائدے کی واللہ هو السمیع العلیم اور اللہ وہ سننے والا جاننے والا ہے قل کہہ دیجئے یا اہل الکتابی اے اہل کتاب لا تعلو عین لام واو مبالغہ کرنا اوورڈو کرنا لیمٹس کو کراس کرنا پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں اردو کے الفاظ مبالغہ نہ تم غلو کرو فیل نہیں ہے جمع کو فی دینکم بیچ دین میں تمہارے غیر الحق کی سوائے یا علاوہ حق کے ولا تتبعو اور نہ تم پیروی کرو تابعین اور یہ بھی فعل نہیں ہے اور نہ تم پیری کرو احواء خواہشات کی قوم کسی قوم کے قد ظلو یقیناً وہ بھٹک چکے زواد لام لام من قبلو پہلے سے وَأَظَّلُّ اور انہوں نے بھٹکایا وہ گمراہ ہو گئے وہ بھٹک گئے پہلے سے وَعَظَلُّوا اور انہوں نے بھٹکایا قصیرن بہت سو کو وَعَظَلُّوا عَنْ سَوَائِ السَّبِيلِ اور وہ بھٹک گئے وہ گمراہ ہو گئے سیدھے راستے سے رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَحَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ آمین سُمَّم